ایک انتہائی افسوسناک واقعے سے آگاہ کریں۔ سبق یاد نہ ہونے پر مدرسے کے مولوی نے 5 سالہ معصوم بچے کی جان لے لی۔ پنٹری بھٹیا کے علاقے میں ایک یتیم بچے نے جب سبق نہ یاد کیا تو اس کے استاد نے اس کو مار مار کر اس کی جان لے لی۔ آپ کو ایک انتہائی افسوسناک خبر سے آگاہ کریں کہ سبق نہ یاد کرنے پر مدرسے کے مولوی نے 5 سالہ معصوم بچے کی جان لے لی۔ یہ واقعہ ہے پنڈی بھٹیاں کا، جہاں سبق یاد نہ ہونے پر مدرسے کے مولوی نے 5 سالہ معصوم بچے کی جان لے لی ہے۔